बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर आफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन कराम, आज 19 सितंबर 2024 जुमेरात का दिन है। आज का दिन एक जानिब तो बहुत हैपनिंग होने वाला है क्योंकि कुछ अहम तरीन फैसले आज सुनाए जाने हैं, लेकिन रात गए एक बहुत बड़ा इंकशाफ हुआ है। आईनी तरमीम पर नून लीग और पीपल्स पार्टी के दावे और नून लीग और पीपल्स पार्टी बिलखुसूस इनकी सियासत का जनाजा उठा है। रात गए मौलाना फजल रहमान की जमात ने रही सही कसर नून लीग और पीपल्स पार्टी की सियासत का जनाजा उठाने में निकाल दी है। और जो तहलका खेज इंकशाफात हैं, आप अंदाजा भी नहीं कर सकते कि ये गेम चेंजर हैं। इनमें जो बातें सामने आई हैं कि आईनी तरमीम के मुसव्विदे के हवाले से जो खतरनाक तरीन तरामीम की जा रही थी और बिलावल भुट्टो जरदारी जो कि जमहूरियत के नाम निहाद अलमबरदार हैं, जमहूरियत का चूरन बेच बेच कर और इस कदर जमहूरियत का राग अलापती है पीपल्स पार्टी जैसे दुनिया में जमहूरियत की मौजद जमात ही ये है, इसके अलावा तो दुनिया ने जमहूरियत देखी नहीं। अलबत्ता जमहूरियत का कत्ल करने वाली मौजूदा पीपल्स पार्टी बन चुकी है और बिलावल भुट्टो के दावों की तरदीद आ गई है JUI फे की तरफ से। वैसे तो इनके लिए यही सरप्राइज काफी था कि मौलाना फजल रहमान चलकर असद कैसर के घर गए, ज़ोहराने में शिरकत की और फिर मौलाना फजल रहमान साहब ने यहां तक फरमा दिया कि अगर हम हुकूमत की तरामीम के ऊपर वोट दे देते तो ये कौम से गद्दारी होती, तो कौम हमें कभी माफ ना करती। इतना बड़ा जुल्म करते हैं हम मुल्क के साथ। और उसके बाद मौलाना फजल रहमान साहब जो है वो आराम से सियासी सरगर्मियां तर्क करके चंद दिनों के लिए मुल्तान तशरीफ ले गए हैं। यानी अब ये मामला ठंडा, कोई मौलाना साहब के पास जाने की जरूरत नहीं। ऑल्दो बिलावल, आपने देखा कि ये आईनी तरमीम का मामला सैटरडे संडे को जब डिले हुआ तो बिलावल अगले दिन पहुंच गए मौलाना फजल रहमान साहब के पास और कहा जा रहा था कि जी मोहसिन नकवी की नाकामी, आजम नजीर तारड़ की नाकामी, अब बेस्ट पॉलिटिकल प्लेयर्स और बेस्ट मफाहमत करने वाले लोग जो हैं उन्हें शामिल किया जाएगा। लेकिन इस वक्त मुकम्मल तौर पर इनका बयानिया और तमाम तर चीजें दबरदूस हो चुकी हैं। साथ ही साथ लाहौर जलसे का खौफ जो है वो भी सर चढ़कर बोल रहा है, गिरफ्तारियां और छापे मारे जा रहे हैं। पंजाब हुकूमत ने भी एक नई आग जो है वो भड़का दी है। ये सारी डिटेल्स मैं आपके सामने रखता हूं, लेकिन अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक जरूर कर दें। आपके लाइक्स और कमेंट्स इसलिए भी इंपॉर्टेंट हैं क्योंकि इस वक्त फायरवॉल एक्टिव हो चुकी है। एक्सपर्ट्स के मुताबिक फायरवॉल का असर ज़ाहिर इस तरह से होगा कि आप इस वीडियो को लाइक करें, एक के बजाय ज्यादा कमेंट्स करें, क्योंकि उससे एंगेजमेंट बढ़ती है। वीडियो की एल्गोरिदम जो है वो वीडियो को प्रमोट करता है और फायरवॉल का असर जो है वो ज़ाहिर होता है। अब जरा आज के दिन के हवाले से मैं आपके सामने कुछ चीजें रख दूं। एक जानिब तो इस्लामाबाद इलेक्शन ट्रिब्यूनल तब्दीली पर इलेक्शन कमीशन का फैसला दुरुस्त है या जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी बतौर ट्रिब्यूनल केसेस सुनेंगे। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने 1.5 माह तक ये फैसला महफूज रखा और आज 1.5 माह बाद इस्लामाबाद हाई कोर्ट जो है वो ये फैसला सुनाने जा रही है। सो लेट्स सी, आज का दिन इस हवाले से इंपॉर्टेंट है। इलेक्शन कमीशन में आज एक और इजलास बुलाया गया है। सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल दरामद करना है या नहीं, इस हवाले से कानूनी माहिरीन से राय ली जाएगी। वैसे तो सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल दरामद के अलावा दुनिया भर में और कहीं ऑप्शन नहीं होता, लेकिन अब चूंकि एक वारदात डलनी है और वो आईनी इदारे वाला राग कि भाई हमें कोई डिक्टेट नहीं कर सकता, हम एक कॉन्स्टिट्यूशनल इंस्टीट्यूशन है। फिर जस्टिस काजी फाइजी साहब के 2 इंतहाई हम ख्याल जजेस का एक फैसला कि कोई भी आईनी इदारा सुप्रीम कोर्ट का गैर आईनी हुक्म मानने का पाबंद नहीं है, वो वाली गेम भी आज डल सकती है, उस पर भी हमारी नजर होगी। अच्छा, रात गए बदतरीन क्रैकडाउन जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है उसके खिलाफ इस वक्त लॉन्च कर दिया गया है। और मैं आपको ये बता दूं कि रात गए की जो डेवलपमेंट्स हैं उनके अंदर बड़े पैमाने पर छापे मारे गए, बड़े पैमाने पर गिरफ्तारियां हुई। लाहौर के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की खवातीन वर्कर्स जो हैं उन्हें भी पुलिस बगैर किसी जुर्म के घसीटते हुए थाने ले गई और हवालात में बंद किया गया। वीडियोस जो हैं वो पूरी रात गए आती रहीं। मरियम सरकार जो है यूं लग रहा है कि मुकम्मल तौर पे कशीदगी चाहती है और मरियम सरकार हर मुमकिन ये कोशिश कर रही है कि किसी भी तरह से मुल्क के हालात, अल्लाह ना करे लेकिन यूं लग रहा है कि ये खराब ही करेंगे। अब रात को हाफिज फरज जो है उन्होंने भी एक ट्वीट किया कि पुलिस रात के वक्त जलसा रोकने के लिए लीडरशिप और कारकुनों के घरों में छापे मारकर चादर और चार दीवारी के तकद्दुस को पामाल कर रही है। मेरे दोस्त और तहरीक इंसाफ के देरीना कारकुन वसीम भट्टी के घर भी पुलिस ने गैर कानूनी छापा मारा और घर वालों से बदतमीजी की। इस तरह की फस्तायत जो है वो जलसे को नाकाम नहीं कर सकती। इसके अलावा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो ट्विटर फीड है वो मुकम्मल तौर पे भरी हुई है और लोग बैक टू बैक जो है वो अपनी वीडियोस शेयर कर रहे हैं। हमने इसे एक रात पहले भी देखा कि आलिया हमजा के घर, सनम जावेद के घर छापे मारे गए, सीसीटीवी फुटेजेस आई और इस वक्त वीडियोस आई हैं। रात को एक और वीडियो आई, पीटीआई की 2 खवातीन कारकुनान जो है वो बता रही हैं कि हमें घसीटते हुए पुलिस वाले जो है वो थाने लेकर आ गए और बगैर किसी जुर्म के हमें हवालात में बंद कर दिया। तो ये सब कुछ हो रहा है, लेकिन वहीं दूसरी जानिब आप ये देखें कि पीटीआई के
جو کارکنان ہیں اور پی ٹی آئی کے آزادی رضاکار جو ہیں وہ پھر بھی میدان میں ہیں. اب رات کو ایک ویڈیو آئی کہ جی ٹیم آزادی رضاکار جو ہے وہ 31 ستمبر کو لاہور میں ہونے والے جلسے کے لیے شہر بھر میں عمران خان کا پیغام لیے عوام کو شرکت کی دعوت دیتی رہی اور آزاد کرا کر دم لیں گے کا نعرہ جو ہے وہ بیسیکلی آزادی رضاکار لگا رہی. یعنی ایک طرف فسطائیت، ایک طرف جبر، ایک طرف مریم نواز نے پنجاب پولیس کو اپنی پرسنل وینڈیٹاز کو فلفل کرنے کے لیے اور انہیں سیٹسفائی کرنے کے لیے، اپنی ایگو کو، اپنے سکورز کو سیٹل کرنے کے لیے، اپنے وینڈیٹا اور اپنے انتقام کی آگ کو بجھانے کے لیے پنجاب پولیس کو، ایک انسٹیٹیوشن کو، ایک لا انفورسنگ ایجنسی پنجاب پولیس کو استعمال کر رہی ہیں. لیکن وہیں دوسری جانب لوگ جو ہیں وہ ڈر نہیں رہے اور یہ ان کے لیے ایک میسج ہونا چاہیے. اور وہیں دوسری جانب جب علی امین گنڈا پور آئیں گے، اگر گنڈا پور میدان میں آ گیا اور پھر obviously ان کے پاس بھی فورس ہوگی خیبر پختونخوا کی، تو اللہ نہ کرے لیکن معاملات جو ہیں وہ کشیدگی کی طرف بھی جا سکتے ہیں. یہ ایک اہم ترین اپڈیٹ ہے. اچھا اب ذرا آگے آتے ہیں اور کچھ اور ڈیولپمنٹس جو ہیں انہیں بھی ڈسکس کرتے ہیں. اب ناظرین کرام، بلاول بھٹو زرداری صاحب جو ہیں وہ بڑے ہی اچھے، بڑے ہی اس وقت جمہوریت کے علم بردار بن گئے. ایک تو وہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں جی دیکھیں ملٹری کورٹس کے حوالے سے ترمیم کرنی ہے تو پارلیمنٹ کا جوائنٹ سیشن بلایا جائے. او بھائی پہلے یہی لوگ جو ہیں یہ کنونس کر رہے تھے، اب ہوا نہیں ہے اور یہ معاملہ ہو نہیں سکا تو اب پیپلز پارٹی جو ہے وہ واپس وہی والا کام کہ جی جیسے یہ حکومت میں مکھن پر سے بال کی طرح نکل کے سارا ملبہ نون لیگ پہ ڈال دیتے ہیں نا. اب بلاول بھٹو زرداری جو ہیں انہوں نے تمام تر جو باتیں کہیں، لیکن اس وقت میں آپ کو یہ بتا دوں کہ بلاول بھٹو عجیب و غریب باتیں کرتے رہے، ملٹری کورٹس اور یہ سب. لیکن یہاں پر ایک چیز یہ ہے کہ آئینی ترمیم کے مسودے کے حوالے سے پاکستان تحریک انصاف کا موقف جو ہے وہ تو سب کے سامنے ہے. جے یو آئی کے سینیٹر کامران مرتضیٰ ہیں، بڑے ڈیسنٹ آدمی ہیں. انہوں نے رات کو کچھ انٹرویوز دیے اور یہ انٹرویوز جو ہیں یہ نون لیگ اور پیپلز پارٹی کی بالخصوص اور نون لیگ کی بالعموم سیاست کا جنازہ ہیں یہ انٹرویوز. اور ایک جانب تو انہوں نے کہا کہ آئینی ترمیم کے مسودے میں آرٹیکل 8 میں ترمیم کی تجویز تھی جس کے تحت شہریوں کا ملٹری کورٹس میں ٹرائل آئینی ہو جاتا، یعنی کہ شہریوں کا ملٹری کورٹس میں ٹرائل جو ہے وہ ہو سکتا تھا اور یہ آرٹیکل 8 جو ہے آئین کا اس میں ترمیم تھی. اب اس سب کے اندر جمعیت علماء اسلام فے کے رہنما سینیٹر کامران مرتضیٰ نے کہا کہ پیپلز پارٹی چیئرمین بلاول بھٹو زرداری کو آئینی ترمیم کے مسودے کی شقوں کا علم تھا. یعنی کہ بلاول بھٹو صاحب جو یہ باتیں کر رہے ہیں نا کہ انہیں علم نہیں تھا ان شقوں کا اور اب وہ پھمے کاکے بن رہے ہیں اور اس سب کے اندر سے اب وہ اپنے آپ کو بچانا چاہ رہے ہیں کیونکہ گند بہت پھیل گیا ہے، رائتہ پھیل چکا ہے. تو انہوں نے یہ کہا ہے کہ یہ بالکل غلط بات کر رہے ہیں، غلط بیانی ہے. اور اس سب کے اندر بلاول بھٹو کے حوالے سے میڈیا سے گفتگو کرتے انہوں نے کہا کہ بلاول بھٹو کہتے ہیں کہ مسودے میں کیا کچھ تھا بلاول کو معلوم نہیں. کامران مرتضیٰ نے کہا کہ بلاول بھٹو سے جو باتیں ہوئی ان سے یہ تاثر ملا کہ بلاول کو شقوں کا بہت اچھے طریقے سے علم تھا. بلاول بھٹو نے تو ہمیں یہاں تک کہا، ہم نے کہا کہ بلاول صاحب آپ ہمیں جس بات پہ کنونس کرنے لگے ہیں مسودہ ابھی ہمارے پاس پہنچا ہے اور یہ مسودہ ہم پڑھ رہے ہیں، یہ تو بڑا خطرناک مسودہ ہے، تو آپ اس پہ کیا کہیں گے. بلاول بھٹو نے تو انہیں یہاں تک کہا کہ کیا کریں جی مجبوری ہے، کرنا پڑے گا. واضح رہے کہ اس سب کے اندر بلاول بھٹو اور آپ یہ دیکھ لیں کہ آئین پاکستان بنانے کا سہرا لینے والی جماعت، جمہوریت کی نام نہاد علم بردار جماعت پیپلز پارٹی، اور آئین بنانے کا سہرا ذوالفقار علی بھٹو کے سر یہ سجاتے ہیں، جمہوریت کا سیویئر انہیں کہتے ہیں، ڈیموکریسی از دی بیسٹ ریونج ان کی والدہ نے نعرہ لگایا. نانا اور والدہ کی لیگیسی کو زرداری صاحب کے بیٹے نے کس طرح سے آگے لے کر چلا کہ اس وقت آپ یہ دیکھیں کہ یہ ایک بہت بڑی اپڈیٹ ہے کہ جی بلاول بھٹو، ذوالفقار علی بھٹو کا نواسا بینظیر بھٹو کا بیٹا رات کے 2 بجے اسی آئین کو دفن کرنے مولانا فضل الرحمان کے گھر مسودہ لے کر پہنچا. جمعیت نے آرٹیکل 8 یعنی بنیادی انسانی حقوق کے آرٹیکل میں ترمیم پر سوال اٹھایا تو بلاول نے کہا کہ نہیں جی ہمیں پتہ ہے لیکن یہ سب کچھ جو ہے یہ آپ کو پتہ تو ہے ہماری مجبوریاں ہیں اور بس ہمیں کرنا پڑے گا نا، بس ٹھیک ہے آپ اب ہم ہی بھریں، آگے بڑھتے ہیں. اور اس سب کے اندر اس بڑے انکشاف سے آج باضابطہ طور پہ یہ بات واضح ہو گئی ہے کہ یہ آئینی ترامیم کتنی خطرناک تھیں. بنیادی انسانی حقوق کا جو آرٹیکل ہے اس میں تبدیلی کر کے شہریوں کا ملٹری کورٹس میں جو ٹرائل ہے. یہ 2 منٹ کی گفتگو آپ نے سینیٹر کامران مرتضیٰ صاحب کی سننی ہے جو پیپلز پارٹی کی پالیٹکس کے اندر لاسٹ نیل ان دی کافن ہے. ہیو اے لک. ہم نے یہ کہا تھا کہ جب تک ڈاکومنٹ نہیں دیکھیں گے ہم بات آپ کے ساتھ آگے نہیں کر سکیں گے. سر وہ جو وزیر موصوف فرما رہے ہیں کہ ڈاکیومنٹ آپ کا نام لے کر کہہ رہے ہیں کہ دیا گیا اس پہ شکوار بعد، وہ کب دیا گیا؟ میں بتاتا ہوں، میں پوری بات کر رہا ہوں، میں پوری بات کرتا ہوں اور پوری ذمہ داری سے کرتا ہوں. سر وہ ڈاکومنٹ جس دن انہوں نے اس کو ووٹ کروانا تھا اس سے جو پہلے کی رات تھی، یعنی صبح ووٹ ہونا چاہیے تھا اگر اس پہ ایگریمنٹ ہوتا، تو وہ اس سے جو پہلے کی رات تھی مڈ نائٹ میں اراؤنڈ 2 بجے وہ انہوں نے بھجوایا مولانا صاحب کے گھر میں، کسی کالے سے لفافے میں تھا. اور وہ جب انہوں نے بھجوایا تو پھر اس کے بعد وہ میرے حوالے ہوا کہ آپ اس کو پڑھیے.
ابھی یہ 2 بجے کا ٹائم ہوگا. اس کے بعد ابھی اس کو پڑھنا شروع ہی ہم کر رہے تھے تو بلاول آ گئے. تو چونکہ اس میں آرٹیکل 8 کی بات تھی تو ابھی تک بات ادھر آرٹیکل 8 پر رکی ہوئی تھی. آرٹیکل 8 والا جو ہے نا یہ ڈرافٹ آپ لوگوں کے پاس شاید نہیں ہے. ابھی اسی پہ ہم رکے ہوئے تھے تو میں نے بلاول صاحب سے کہا کہ چیئرمین یہ کیا اس میں یہ آرٹیکل 8 پہ آپ نے اس کو دیکھا ہے؟ تو بلاول صاحب نے کہا کہ جی ہاں مجبوری ہے اور اس کے علاوہ کوئی چارہ کار نہیں ہے, اس طرح کا تاثر دیا. تو اس وقت کلامی کر رہا ہوں, آپ نے پریسائزلی آرٹیکل 8 جو کہ بنیادی حقوق کی خلاف ورزی کے حوالے سے بات ہے, بنیادی حقوق کے حوالے سے آپ نے پریسائزلی میں بلاول صاحب سے کہا کہ یہ کیا ہے, تو انہوں نے کہا کہ آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں لیکن اب مجبوری ہے, کیا کر سکتے ہیں؟ جی بالکل یہی بات تھی اور یہ اس پہ کافی ڈیٹیل گفتگو ہوئی. اس وقت جو ہے مرتضیٰ وہاب صاحب بھی موجود تھے اور یہ وہ رات تھی, یہ پہلی دفعہ یہ کاغذ اور بلاول صاحب جو ہے کاغذ کے ریفرنس سے یہ ہم اس رات پہ بیٹھے تھے جس دن صبح جو ہے نا کہا جا رہا تھا کہ آپ نے اس کو ووٹ کرنا ہے. یعنی صبح 11 بجے اجلاس ہے, وہ پھر بعد میں 4 بجے ہو گیا. صبح جب 11 بجے اجلاس ہونا تھا اس رات 2 بجے یعنی کہ کل 9 گھنٹے پہلے پہلی مرتبہ آپ کے ہاتھ میں مسودہ آیا ہے. پہلی دفعہ وہ کاغذ دیا گیا اور اس کے مزید 1 گھنٹے کے بعد جب ہم نے اس کو پڑھنا ابھی شروع کیا تھا تو بلاول صاحب آ گئے اور بلاول صاحب کو ہم نے کہا کہ یہ معاملہ کیا ہے. تو بلاول صاحب نے جو ہے نا وہ اس میں مجبوریاں بتانی شروع کر دی. جی ناظرین اکرام, تو بلاول صاحب نے مجبوریاں بتانا شروع کر دی. اس کے بعد مجھے لگتا ہے کہ میرا کچھ کہنا بیکار ہوگا, یہ سیلف ایکسپلینیٹری ہے. آپ کامنٹ سیکشن میں ضرور رائے کا اظہار کیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.